लो जी, ताज़ा तरीन ख़बरों के मुताबिक पीटीआई के गुंडों ने यहाँ गवर्नर हाउस पे कब्ज़ा करने की कोशिश कर रहे हैं और यहाँ मुसल्लह जत्थे पहुँच गए हैं, गेट तोड़ रहे हैं, आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं और हालात कशीदा हो गए हैं यहाँ पे। और जो पुलिस है वो दूर खड़ी है, वो कोई कार्रवाई नहीं कर रही और इस तरीके से गवर्नर हाउस के हवाले से बड़ी शदीद तशवीश पाई जा रही है। मुंतशिर लोग जो है दहशतगर्द जो है वो आग लगाने की कोशिश कर रहे हैं। वहाँ पे पीटीआई के अंदर एक दो ख़वातीन वो रो रही हैं कि जी ऐसा ना करो, लेकिन वो ऐसा कर रहे हैं। ठीक है, इसी तरीके से पेशावर से मुसल्लह दस्ते वज़ीरों की क़यादत में निकले हैं असलहा लहराते हुए, उनको कोई नहीं रोक रहा। वो फैज़ाबाद के एरिए में पहुँच चुके हैं और ये इमरान खान का जो प्लान 2 था वो शुरू हो चुका है और वहाँ पे भी हो रहा है। इस तरीके से इक्का दुक्का जो है दर्जन 2 दर्जन अफराद हर जगह इकट्ठे हैं और वो चूँकि शर पसंद हैं। शर पसंद तो आपको पता है एक बंदा ही काफ़ी होता है जिसने आग लगानी होती है बिल्डिंग को, जिसने तोड़ फोड़ करनी होती है, तो इतने कोई बंदे कहीं भी नहीं निकले। लेकिन शर पसंद लोग निकले हुए हैं जो शर पसंद हैं, जो कुछ भी कर सकते हैं, गाड़ियाँ तोड़ सकते हैं, एटीएम मशीनें लूट सकते हैं, आग लगा सकते हैं। ये बिलवाई हैं जो ये कर रहे हैं और ये सारा सोचा समझा ड्रामा इमरान खान ने किया है। और आपको मैं ये बता रहा हूँ कि जब से ये कल का वाक़या हुआ है ना, अभी तक इमरान खान की गोली लगी हुई टांग किसी को नज़र नहीं आई। इमरान खान का खून किसी को नज़र नहीं आया। सिर्फ फैसल का वो खून जो इधर उसको मामूली सी कलम लगी है और बाद में इधर खून है, वो कैसे किया गया है, क्या किया गया है, ये सब प्री प्लान ड्रामा है। अब मुझे मुसलसल रिपोर्टें ये मिल रही हैं कानूनी टीवी को कि इमरान खान को कोई इस तरह से गोली लगी नहीं है। दिस इज़ ऑल ड्रामा, 1 A to Z ड्रामा। इमरान खान को अगर गोली लगती तो इमरान खान के जो चाहने वाले थे वो फौरी तौर पे उसको गुजरात अस्पताल पहुंचा सकते थे, गुजरावाला पहुंचा सकते थे, गखड़ पहुंचा सकते थे, कैंट के अस्पताल मौजूद थे, वहाँ सबको पहुंचा सकते थे। लेकिन कोई नहीं बता रहा। इनका कोई लीडर एक भी सीरियस ज़ख्मी हुआ हो तो बताएं। कंटेनर पे खड़े थे ना, किसी लीडर का नाम ले लें। असद उमर खड़ा था, फवाद चौधरी खड़ा था, शहबाज गिल खड़ा था। सिर्फ इमरान खान की टांग को गोली लगनी थी और फैसल ने जो इधर का ड्रामा किया है वो लगना था। दोस्तों, ये सब प्री प्लान्ड है। इमरान खान का धरना बुरी तरह फेल हो चुका था। 6 दिन से वो गुजरावाला में बैठा था कि चंद लोग उसकी आके तकरीरें सुन रहे थे। उसके आगे जो ही वो निकलता गुजरावाला से बाहर, उसके 400-500 बंदे उसके सामने नज़र आ जाने थे और वो बुरी तरह फलाप हुआ है। जैसे आज का ये ड्रामा भी फलाप है। 2-2 दर्जन लोग निकले हुए हैं, वो इनकलाब लाने के लिए निकले हैं। कोई बंदा दिखा दे इमरान खान की सोशल मीडिया पे गोली लगी हुई टांग, कोई दिखा दे। तो ये बिल्कुल वो हो रहा है कि इमरान खान को कोई गोली नहीं लगी। उन्होंने फेस सेविंग के लिए, अपने आप को बचाने के लिए, जैसे पिछले धरने में 2013 में दिया गया था, 13 से 14 में, उसको एक आर्मी स्कूल पे हमला हुआ था तो इमरान खान उठ के चला गया था नाम लेके। अब ये वाला झरना इसका चूँकि बुरी तरह नाकाम हुआ है, ये सिर्फ फसाद फैलाना चाहता है, ये फसादी है। मैं पहले दिन से कह रहा हूँ कि इसको गिरफ़्तार करो, नज़रबंद करो। ये आपने 22 करोड़ आवाम को हमारे सर पे इसको मुसल्लत कर दिया है। हमें घरों से निकलना जो है ना वो मजबूरी हो रही है, धमकियाँ मिल रही हैं हर तरफ से और ये इसने मुल्क की मईशत का बेड़ा पहले गर्क किया था। अब ये जनाब इधर फसाद फैला रहे। आज ये सारे इनका प्रोग्राम है कि इसी हफ्ते में ये इस्लामाबाद पे कब्ज़ा करना चाहते हैं और मैं हैरान हूँ इनके वज़ीरों के ऊपर। ये जनाब जितने वज़ीर हैं, कोई किसी की एग्रेसिव प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं हुई, किसी की भी, कि ये मॉन्यूमेंटल का अपना किया हुआ है जो उसके आगे आ रहा है। किसी की एक की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी धड़ल्ले वाली नहीं हुई, बल्कि सारे माजरत खाना प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। वो जी हमें अफसोस है। हाँ ठीक है, करते रहो, तुम यही करते रहो और तुम देख लेना कि इसने आके इमरान ने आपके प्राइम मिनिस्टर हाउस पे कब्ज़ा करना है और इस्लामाबाद पे कब्ज़ा करना है। उसकी प्लानिंग ही यही है।
میں پہلے دن سے آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ اس کو روکنا ہے تو ادھر ہی لاہور میں روک لو، ادھر روک لو، لیکن اس کو روکنے کی کوئی کوشش نہیں کی۔ حکومت کے پاس 100 اختیارات ہوتے ہیں۔ پنجاب میں ڈاکو کی ایک پرویز الہی کی حکومت ہے تو کیا ہوا؟ آپ کے پاس 245 کے تحت جہاں فوج بلا سکتے ہیں، اس نے فوج کو بھی للکارا دیا ہے، اس کو بھی پیچھے دھکیل دیا ہے، اور آپ کو بھی گالم گلوچ کر کے پیچھے ڈیفینسو کر دیا ہے۔ اب آپ کہہ رہے ہیں نہیں جی نہیں، ساڑھا تو کوئی قصور نہیں جی نہیں، رانا ثناءاللہ تو نہیں۔ یہی تو وہ چاہتا ہے کہ آپ پیچھے رہیں، ڈرے رہیں اور یہ اپنا کام تمام کر دیں۔ حالات انتہائی کشیدہ ہیں، اور اس وقت جو ہے وہ یہ اگر ان بلوائیوں کو نہ روکا گیا، جو 2-2 درجن لوگ اکٹھے ہوئے ہیں، تو پھر لوگ لوٹنے کے لیے باہر نکل آئیں گے، اور پھر پاکستان کے حالات جو ہے وہ بہت دیگر کو چلے جائیں گے، اور تم اپنی کچھوریوں میں بھاگتے پھرو گے۔ شہباز شریف، رانا ثناءاللہ، سعد رفیق، یہ سب کو میں کہہ رہا ہوں، اگریسو ہو کے آگے آؤ، اس فتنے کو بتاؤ کہ تمہاری وجہ سے سارا کچھ ہو رہا ہے، بتاؤ اس کو۔ جب آپ بالکل ڈیفینس ہو کے پیچھے کھڑے ہیں، فائرنگ وہ کر رہے ہیں، تو آپ صرف اپنے وہ پیچھے ہو کے کھڑے ہیں، تو اس نے تو آگے بڑھنا ہے، اس نے تو بڑھتے جانا ہے، اس کا تو مقصد ہی یہی ہے۔ وہ تو پہلے دن کہہ رہا ہے کہ اب میں انتخابات کی بات نہیں، میں انقلاب کی بات کروں گا، اب میں جہاد کی بات کروں گا۔ تو یہ تمہارے سامنے نہیں ہے چیزیں، یہ تو تم اس کا صرف دیکھ رہے ہو، تماشا دیکھ رہے ہو مداری کا۔ آگے آؤ، لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے، گورنر ہاؤس پہ وہ قبضہ کر لیں گے، تم کیا کرو گے؟ ابھی لگے ہوئے ہیں دروازہ توڑنے پہ، اور سارا کچھ ویڈیو لائیو آ رہی ہیں ساری۔ کیا کیسے بچاؤ گے اپنے گورنر کو؟ وہ اس وقت جو جھوٹ سچ ان کو عوام کو بتایا گیا اس کے اوپر بھی وہ کر رہے ہیں نا۔ عوام کو کون بتائے؟ آج اجلاس کی ہسپتال میں صدارت کر رہا ہے، کیوں اپنے ہسپتال میں آیا ہے جی؟ 2-2.5 گھنٹے کا سفر کر کے یہ اپنے ہسپتال میں آیا ہے، کیوں آیا ہے؟ اگر یہ زخمی تھا تو اس کو ادھر ہی کرتے۔ آج وہ کہہ رہے ہیں جی ابھی میٹنگ ختم ہوئی ہے عمران خان کی، وہ کہہ رہے ہیں عمران خان ٹھیک ٹھاک ہے جی، اور وہ ابھی پریس کانفرنس کرنے لگا ہے۔ اس کو کچھ ہوا ہی نہیں، کوئی ویڈیو جاری نہیں ہوئی، ورنہ یہ پہلے جب یہ چھت سے گرا تھا، پہلے 13 میں جب یہ سیڑھیوں سے گرا تھا، تو ہسپتال میں ایسے کیمرے لگے ہوئے اس کے چاروں طرف، تو وہ دکھائے تھے۔ آج تو کوئی نہیں دکھا رہا۔ تو بالکل یہ عوام کی متفقہ رائے بنتی جا رہی ہے کہ عمران خان کو ایک گولی بھی نہیں لگی۔ وہ جو فائرنگ ہوئی ہے وہ اس میں ایک راہگیر بیچارہ مرا ہے، باقی سب خیر صلاح ہے سب کو۔ کوئی ایک لیڈر کو بتائیں جس کو گولی لگی ہوئی؟ صرف فیصل واڈا، میں کہہ رہا ہوں پچھلی ویڈیو میں بھی کہہ گیا تھا، فیصل جوید کو آپ صرف دکھا رہے ہیں کہ جناب اس کو یہ خون کپڑے ہیں، اس کا منہ ٹھیک ہے، سارا کچھ ہے، وہی دکھا رہے ہیں نا۔ تو باقی کدھر ہیں گولیاں؟ باقی کیوں نہیں لگی جی گولیاں سب کو؟ کدھر ہیں یہ لوگ؟ قسم خدا کی سب فراڈ ہے، دھوکہ ہے، اور باتوں کو بڑھا چڑھا کے بتایا جا رہا ہے، اور عوام کو ہراساں کیا جا رہا ہے تاکہ کوئی عوام جو ہے وہ گھر سے باہر نہ نکلے، اور وہ اگر گھر سے نہیں نکلیں گے تو ان کے لیے قبضہ کرنا آسان ہو جائے گا۔ لہٰذا ان کو ابھی سے آپ نہیں روک رہے، ڈیفینسو ہو گئی ہے، پھر حکومت دفاعی پوزیشن میں آ گئی ہے۔ یہ ان کی بہت بڑی غلطی ہے، یہ غلطی ہے۔ عمران خان کا پلان ہی یہی ہے کہ وہ انتخابات کے ذریعے نہیں، اس نے باتیں یہ بتائی ہیں کہ اب ہم اس بات پہ عمل کرنے کا سوچ رہے ہیں کہ انتخاب کے ذریعے انقلاب لائیں یا ایران والا انقلاب لائیں۔ یہ لفظ سنے نہیں آپ نے عمران خان سے؟ پھر تم چوچے ہو، تمہیں کسی چیز کا پتہ نہیں ہے؟ آپ نے 22 کروڑ عوام کو اس کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا ہے۔ کتنا قصور ہے حکومت کا جی آپ بتائیں؟ وہ تو دھوکے باز ہے، فراڈی ہے، جھوٹا ہے، مکار ہے، سارا کچھ ہے۔ کہ کون زخمی ہوا ہے؟ کس نے عمران خان کی زخمی حالت میں دیکھی ہے تصویریں؟ سب دھوکہ ہے، سب دھوکہ ہے۔ بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہے۔ اب عمران خان ابھی پریس کانفرنس کرے گا اور وہ کہے گا جی کہ ہمارا لانگ مارچ جاری ہے، لوگوں باہر نکلو، پنڈی پہنچو، اسلام آباد پہنچو یکدم، کیونکہ وہ باہر یہ کنٹینر وہاں تک نہیں جا سکتا تھا۔ یہ حکومت کو کتنے دنوں سے ہم کہہ رہے ہیں کہ اس کو گرفتار کر لو، یہ سٹھیا گیا ہے، اس کو گرفتار کر لو، لیکن حکومت نے کسی کی نہیں سنی، اور صرف شہباز شریف کہ نہیں جی نہیں، مفاہمت مذاکرات، یہ وہ
رانا ثناءاللہ نے کہہ دیا جی کہ مجھے کابینہ اجازت دے تو میں اس کو گرفتار کر سکتا ہوں، وہ اس بات پہ بھی پیچھے ہٹ گئے ہیں۔ حالات خراب ہیں، اور جو عمران خان کو گولیاں بتائی جا رہی ہیں، لوگوں کی مسلسل اس کے اوپر رائے بنتی جا رہی ہے، کسی کو کوئی گولی نہیں لگی، عمران خان کو کوئی گولی نہیں لگی، یہ واضح ہو گیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ سب دھوکہ ہے، فراڈ ہے، اصل کہانی یہی ہے، بلی تھیلے سے باہر آ گئی ہے، سب لوگ نوٹ فرما لیں۔